भारत को अप्रिशिएट तो करना पड़ता है। हमारी दुश्मनी सही, लाख अदावतें सही, लेकिन अप्रिशिएट तो करना पड़ता है कि बड़ा क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। अभी देखिए ना, जोजिला टनल, ये तकरीबन आप कह सकती हैं कि 11,500 फुट की बुलंदी पे 13 से 14 किलोमीटर लॉन्ग टनल ये बना रहे हैं, जो कि कारगिल को कनेक्ट करेगी कश्मीर के साथ। तो ये बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ कि एक स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी के साथ भारत आगे बढ़ रहा है, ख़ास तौर पे कश्मीर और लद्दाख के इलाकों को लेकर। और उसकी कोशिश यही है कि अपना जो ऑक्यूपेशन, बल्कि अब एनेक्सेशन, उसको मज़ीद से मज़ीद कंसोलिडेट करे और किसी को ये बात कहने की जुर्रत ही ना हो, हिम्मत ही ना हो कि जी ये भारत के इलाके नहीं है। एक बड़ी आप कह लीजिए कि थोड़ी सी सेटबैक पाकिस्तान को मिला, इन द सेंस कि ये सेटबैक मिलना नहीं चाहिए था, लेकिन ये मिल गया। नमस्कार दोस्तों, ताजा खबर के एक और नए वीडियो पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, अब तो दुश्मन भी भारत की तारीफ करने से अपने आप को नहीं रोक पा रहा। आखिर ऐसा क्या हुआ कि अब्दुल बासित को भी भारत की उपलब्धियों को स्वीकार करना पड़ा? जानिए उनकी ही जुबानी इस खास रिपोर्ट में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। और ऐसी ही दिलचस्प, ताजा और दमदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। बासित साहब, भारत ने बड़ा काम किया है। एक जानिब जोजिला टनल बना दी, तो दूसरी जानिब हम सुन रहे हैं कि चनाब से पानी भी जो है वो ब्यास की जानिब डाइवर्ट कर दिया जाएगा। ये अज़ाइम क्या है भारत के? भारत को अप्रिशिएट तो करना पड़ता है। हमारी दुश्मनी सही, लाख अदावतें सही, लेकिन अप्रिशिएट तो करना पड़ता है कि बड़ा क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। अभी देखिए ना, जोजिला टनल, ये तकरीबन आप कह सकती हैं कि 11,500 फुट की बुलंदी पे कोई बहुत लंबी टनल है। लंबी टनल भी है, एक्चुअली 13 से 14 किलोमीटर लॉन्ग टनल ये बना रहे हैं, जो कि कारगिल को कनेक्ट करेगी कश्मीर के साथ। सोनामर्ग कश्मीर में जो इलाका है, और ये मीनामर्ग शायद कारगिल के पास इलाका है, तो इन दोनों को वो कनेक्ट करेगी। अब होता कुछ यूँ है, और ये तमाम मामलात शुरू हुए जब मकबूजा जम्मू और कश्मीर की जो खसूसी हैसियत थी उसको हटा दिया गया था। ये टनल का मेरे ख्याल में अक्टूबर 2020 में कहीं शुरू हुआ। तो 6 साल के अरसे में अब भारत ने इसको ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया। अभी उसके आखिरी हिस्सा हो गया है, तो कुछ अरसे के बाद ये कंप्लीट हो जाएगी। तो जो पहले 4-5 घंटे लगते थे पहुंचने में कारगिल से कश्मीर, अब वो सफ़र जो है 30 से 40 मिनट में हो जाएगा जी। और पहले सर्दियों के दिनों में, महीनों में तो सफ़र मुमकिन ही नहीं था, क्योंकि सारी बर्फ़ पड़ जाती थी। तो अब वो ये ऑल सीज़न टनल है, सारा साल अब जो है आना जाना ठीक हो जाएगा लद्दाख और कश्मीर के दरमियान। तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। हाँ जी। एक तो इकनॉमिक इसके जो भी फ़ायदे होंगे वो भी होंगे, जो तिजारत होती है इन शहरों के दरमियान या लद्दाख और कश्मीर के दरमियान, एक तो वो एस्पेक्ट है। दूसरा, भारत के लिए, उसकी आर्म फोर्सेस की और उसकी आर्मी के लिए, उसकी सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए जो मोबिलिटी है वो भी अब सारा साल होगी। पहले तो बहुत मुश्किल होता था ना, बायर आप करें, ट्रांसफ़र करें, लोगों को ट्रांसपोर्ट करें, सिक्योरिटी पर्सनल को। अगर कोई सिचुएशन बन जाती है तो वो बाय रोड तो नहीं हो सकता। अब ये सारा काम बाय रोड हो जाएगा, और टाइम भी देखिए कितना बचाया उन्होंने। तो ये बहुत बड़ी, मैं समझता हूँ कि एक स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी के साथ भारत आगे बढ़ रहा है, ख़ास तौर पे कश्मीर और लद्दाख के इलाकों को लेकर। क्योंकि यहाँ भी अगर आप देखें तो लद्दाख में भी इस वक्त, जम्मू कश्मीर की तो हम बात करते ही करते हैं ना कि 8 लाख के करीब सिक्योरिटी पर्सनल यहाँ पे डिप्लॉयड हैं, लेकिन लद्दाख में भी तकरीबन 70,000 के करीब सिक्योरिटी पर्सनल डिप्लॉयड हैं। ये अलग हैं उनसे जो कि भारत ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो चाइना के साथ है, वहाँ डिप्लॉयमेंट अलग है। वहाँ भी जो है, और ये काफ़ी तवील बॉर्डर है, चाइना तकरीबन 823 किलोमीटर लॉन्ग लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो ये सारा डिस्प्यूटेड इलाका है। चाइना के क्लेम्स हैं, भारत के भी क्लेम्स हैं, लेकिन क्वेश्चन यही है कि भारत एक क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ रहा है
اور اس کی کوشش یہی ہے کہ اپنا جو آکوپیشن بلکہ اب انیکسیشن اس کو مزید سے مزید کنسالیڈیٹ کرے، اور کسی کو یہ بات کہنے کی جرات ہی نہ ہو، ہمت ہی نہ ہو کہ جی یہ بھارت کے علاقے نہیں ہیں، تو ان کو مکمل طور پہ اب انٹیگریٹ کرنے جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ ڈیموگرافی کے ایشوز تو چل رہے ہیں، جس طرح وہ ہندوؤں کو، بھارت کے جو ہندو ہیں ان کو ڈومیسائل ایشو کر رہے ہیں، وہاں جا کے اب سیٹل ہوں۔ تو ہمارے ہاں ابھی تک شاید ان چیزوں کا ادراک نہیں ہے لوگوں کو، بالکل ایسے ہی ہے۔ کوئی ایسا کاؤنٹر کس طرح ہم کر سکتے ہیں اس کے بارے میں کوئی کلیئرٹی پتہ نہیں ہے کہ پاکستان میں کوئی کلیئرٹی ہے ان معاملات میں۔ ہم تو آزاد جموں اور کشمیر کے معاملے میں اتنے اس وقت گھرے ہوئے ہیں کہ ان چیزوں کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں جاتی۔ تو اس کا ذرا فائدہ آپ دیکھیے، اس پہ بھی تقریباً بھارت نے 7,000 کروڑ روپیہ خرچ کیا اس ٹنل کو بنانے میں، اور یہ کوئی آسان کام نہیں تھا۔ دیکھیے نا، پہاڑوں کے اندر سے نکالنا ٹنل، بالکل، اور جس طرح میں نے پہلے کہا 11,500 فٹ کی بلندی پہ، تو کوئی آسان، یہ بہت بڑی بات ہے، اور مطلب شاباش دینی تو پڑتی ہے ان کو، ان کے پرسپیکٹو سے۔ ہمارے لیے تو آبویسلی ایک میٹر آف کنسرن ہونا چاہیے، اور بات یہاں پہ آ کے نہیں رکتی، بات جس طرح آپ نے کہا کہ سندھ طاس معاہدے تک بات چلی گئی ہے۔ اب چناب کا پانی جو ہے وہ بھارت ستلج بیاس کی جانب اس کا رخ کر رہا ہے۔ اب وہ سنا ہے کہ کچھ رپورٹس آئی ہیں کہ 1.2 ملین ایکڑ فیٹ پانی ہے جو چناب سے ڈائیورٹ کر کے کیا جائے گا ستلج کی جانب، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 1.9 ملین ایکڑ فیٹ پانی ہے۔ تو متضاد خبریں ہیں، لیکن بہرحال ایک سگنیفیکنٹ اماؤنٹ جو پانی کی ہے وہ ڈائیورٹ کی جائے گی چناب سے ستلج کی جانب۔ صحیح۔ اب میں، اور اس پہ پاکستان نے احتجاج بھی کیا ہے، اور کرنا بھی چاہیے احتجاج، کیونکہ خطرات تو لاحق ہے نا، ہمیں تو بھارت نے نہیں بتایا کہ اس طرح ہم ڈائیورٹ کر رہے ہیں۔ لیکن کسی بھی قسم کا احتجاج کو بھارت جو ہے وہ ملحوظ خاطر تو رکھ نہیں رہا، وہ تو کہتا ہے نا جی ہمارا یہ ہے بھی نہیں، ہم نے تو، وہ کہتا ہے کہ سندھ طاس معاہدہ تو اب افیکٹو ہے ہی نہیں نا، ہم نے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے، تو اب ہم تو جو کریں سو کریں، ہمیں نہ پاکستان کو انفارم کرنا ہے، ہم نہ کورٹ آف آربیٹریشن کی بات مانتے ہیں جو سپلیمنٹل ایوارڈ ہے مئی کا پچھلے ماہ کا، نہ ہم اس کو مانتے ہیں، نہ ہم نیوٹرل ایکسپرٹ جو ورلڈ بینک نے لگایا تھا، نہ ہم اس کی بات مانتے ہیں۔ اب تو جو ہم چاہیں گے سو کریں گے، اور کر رہے ہمیں بھی تنگ ہیں۔ نہ کریں آپ۔ ہاں جی، ہم سارے پروجیکٹ جب کمپلیٹ کر لیں گے اپنے، تو پاکستان کو فیٹ کمپلی دے دیں گے، اور پھر یہ سندھ طاس معاہدہ تو ویسے ہی ڈس فنکشنل ہو جائے گا اگلے 4-5 سالوں میں، تو who cares about that۔ تو پاکستان کے لیے ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم لا فیئر کے پیچھے پڑے ہیں، ہر چیز قانون کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، کوئی ہمارے ادھر بھی کوئی حکمت عملی نہیں ہے کہ کس طرح ہم بھارت کو واپس لا سکتے ہیں۔ لیکن میرے اپنے خیال میں جو بھارت کی اسٹریٹجی ہے وہ تو یہی ہے کہ اس کو سسپینڈڈ رکھے، ابینس میں رکھے، اور پھر جو ہے جب دل کیا پاکستان کو ایڈوانس نوٹس دے دیا، فلڈس کا انفارمیشن دے دی، جب دل کیا نہیں دی، جب دل کیا پانی روک دیا، جب سیزن آئے گا کہ بارشیں نہیں ہوں گی تو پانی روک دیا۔ اس طرح راوی میں ایک سیریس سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، کیونکہ راوی کا جو پانی ہے وہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے، ان دا سینس کہ مثال کے طور پر لاہور کو آپ لے لیجیے، اگر راوی کا پانی بالکل بند ہو جائے تو ہمارا جو انڈر گراؤنڈ جو واٹر ٹیبل ہے وہ بالکل اور ڈپلیٹ ہو جائے گا۔ وہ تو اگر پہلے آپ کو 150-200 فٹ گہرائی میں پانی مل جاتا تھا تو وہ ریچارج ایکویفرز جو ریچارج ہوتے ہیں، اب وہ اگر نہیں ہوگا تو یہ پانی کی اور قلت پاکستان میں ہو جائے گی۔ اب وہ بھارت کہہ سکتا ہے کہ جو جہاں تک راوی کا تعلق ہے وہ تو ہمارا ایکسکلوسیو رائٹ ہے، اس میں تو جو 1960 کا انڈس واٹر ٹریٹی ہے اس میں بالکل واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ راوی، ستلج اور بیاس کا جو پانی ہے وہ صرف بھارت کا ہے۔ تو اگر ہم پاکستان کو راوی کا پانی ماضی میں دیتے بھی رہے ہیں تو ہم تو فیور کرتے رہے ہیں، تو ہم کسی اوبلیگیشن میں نہیں ہیں۔ اب پاکستان دیکھیے، جب بھی ایک فیصلہ کبھی ہوگا کہ اس ٹریٹی کو کچھ کلازز کو ری نیگوشیٹ کرنا چاہیے، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو کلیم کرنا چاہیے ایسٹرن ریورس پہ، کہ بھئی راوی کا پانی بھی ہمیں ملنا چاہیے۔ جہاں مغربی دریاؤں کا پانی ہمیں 80% ملتا ہے تو وہاں ہمیں راوی کا بھی ملنا چاہیے، کیونکہ کلائمیٹ انوائرمنٹل چینجز اتنی زیادہ آ گئی ہیں کہ ہمارا اب ان پہ انحصار ہے۔ تو پاکستان کے لیے بھی جو ہے اپرچونٹیز تو نکلیں گی۔
اگر کل کلا کو یہ ری نیگوشیٹ ہوتا ہے، وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بھارت کس طرح، کیونکہ ہم نے سارے کارڈز بھارت کے سامنے رکھ دیے نا، ان کو دے دیے. ہمارے پاس اس وقت کوئی کارڈ ہے نہیں جو کہ ہم صحیح معنوں میں کھیل سکیں. ہے بھی، یہ شاید کھیلنا نہیں چاہتے یا اس کا ہم پتہ نہیں ہے. I do not know what is really confusing situation is the situation. لیکن یہ ضرور ہے کہ بھارت ایک بڑا ایک آپ کہہ سکتی ہیں کہ بڑی حکمت عملی کے تحت آہستہ آہستہ اسٹڈیلی بٹ شیورلی وہ اٹس موونگ ٹو ریئلائز اٹس آبجیکٹیوز بوتھ ان دا کانٹیکسٹ آف آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر اینڈ انڈس واٹر ٹریٹی. ہمارے ہاں بدقسمتی کے ساتھ کوئی ایسی مجھے مربوط حکمت عملی نظر نہیں آتی کہ ہم نے کس طرح بھارت کو کاؤنٹر کرنا ہے. صرف اسٹیٹمنٹس دینے سے اور ہائی آکٹین ریٹرک سے اگر باتیں ہو جاتی سیٹل تو بہت اچھا ہوتا. بالکل صحیح. وہ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی صبح شام اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دیتے رہتے ہیں، تو کچھ ایران سے بھی سیکھیں نا. ختم. بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے، گیا.